जिंदा खुदा के मानने वालों को मसीह यीशु में मेरा सलाम। खुदा यीशु मसीह का फजल और इतना हम सबको को हासिल होता रहे। आमीन। खुदा का शुक्र है कि खुदा ने आज की नई सुबह हम सबको बख्शी। आज की मॉर्निंग स्पेशल में आपका होस्ट बाबर शहजाद आपके साथ हाजिर है। आज हम बात करेंगे कलाम मुकद्दस में से। पिछले प्रोग्राम में हमने बात की थी, हमारा टॉपिक था कि बनी इसराइल जब मिस्र के अंदर दाखिल हुए तो उनकी तादाद कितनी थी। और आज हम बात करेंगे कि जब बनी इसराइल मिस्र के अंदर से निकले, खुदा ने उनको मिस्र की गुलामी से निजात दी, तो उस वक़्त उनकी तादाद कितनी थी। सवाल आज जिस पर हम बात करेंगे वो ये है कि बनी इसराइल जब मिस्र से निकले उनकी तादाद कितनी थी। देखने वाले तमाम अजीजों से गुजारिश है कि वो अपनी अपनी बाइबल मुकद्दस अपने पास रखें ताकि बाहवाला आज के सवाल का जवाब जो है वो जान सके। और जिन लोगों को मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे गुजारिश है कि वो मेरे चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को लाजमी प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और इन वीडियोस को आप अपने दोस्तों के साथ, अपने अजीज़ों के साथ शेयर करें और कलाम मुकद्दस को फैलाने में आप मेरे मावन ठहरें और खुदावन हम सबको बरकत दे। आइए अब बढ़ते हैं आज के सवाल की तरफ। आज का सवाल मैंने आपको बताया, जिस पर हम बात करेंगे वो ये है कि मिस्र की गुलामी से जब खुदा ने बनी इसराइल को छुड़ाया, जब वो मुल्क मिस्र से निकले तो उनकी तादाद कितनी थी। आइए कलाम मुकद्दस में से इसका हवाला देखते हैं। कलाम मुकद्दस में से खरूज की किताब, अहद अतीक में से, पुराने अहदनामे में से हम निकालेंगे खरूज की किताब, उसका 12 बाब और उसकी 29 आयत से हम पढ़ेंगे और देखेंगे कि खुदा ने किस तरह बनी इसराइल को मुल्क मिस्र से निकाला और उस वक़्त उनकी तादाद कितनी थी। कलाम मुकद्दस के अंदर हम इसका जो पस मंज़र है वो देखेंगे कि खुदा ने बनी इसराइल को किस तरह मिस्र से जल्दी जल्दी निकाला। कलाम मुकद्दस के अंदर लिखा है 12 बाब की 29 आयत में, और आधी रात को खुदावन ने मुल्क मिस्र के सब पैलोठों को फिराउन जो अपने तख्त पर बैठा था उसके पैलोठे से लेकर वो कैदी जो कैद खाना में था उसके पैलोठे तक, बल्कि चौपायों के पैलोठों को भी हलाक कर दिया। इस आयत से हम देखते हैं कि खुदा ने बनी इसराइल को जब निकालने का प्रोग्राम बनाया तो फिरौन के दिल को सख्त कर दिया, और फिरौन जो था वो बनी इसराइल को वहाँ से निकलने की इजाज़त नहीं देता। तो फिर खुदा ने मुख्तलिफ बलाएँ नाजिल की मुल्क मिस्र पर, मुख्तलिफ अपने अजायब ज़ाहिर किए, और फिर खुदा ने क्या किया कि जितने भी पैलोठे थे फिरौन बादशाह से लेकर वो कैदी जो कैद खाना में थे उन सब के पैलोठों को मार दिया, और यहाँ तक के चुपायों के पैलोठों को भी खुदा ने मार दिया। और फिरौन और उसके सब नौकर और सब मिस्री रात ही को उठ बैठे और मिस्र में बड़ा कोहराम मचा, क्योंकि एक भी ऐसा घर न था जिसमें कोई ना मरा हो। जितने भी घर थे उन सब में चूंकि पैलोठे बेटे थे तो खुदा ने सबको मार दिया। और ये खुदा का अजीब काम था अपनी कौम बनी इसराइल को मुल्क मिस्र की गुलामी से, फिरौन की गुलामी से निजात देने के लिए। 31 आयत में लिखा है, तब उसने रात ही रात में मूसा और हारून को बुलवा कर कहा कि तुम बनी इसराइल को लेकर मेरी कौम के लोगों में से निकल जाओ और जैसा कहते हो जाकर खुदावन की इबादत करो। जब फिरौन बादशाह ने ये सारा मामला देखा तो उसने फौरन मूसा और हारून को बुलवाया और उनसे कहा कि तुम बनी इसराइल को लेकर मेरी कौम में से चले जाओ और जाकर अपने खुदा की इबादत करो। इससे पेशतर कि इससे बड़ी बड़ी तकालीफ से हमें गुजरना पड़े, तुम बनी इसराइल को लेकर यहाँ से चले जाओ और अपने कहने के मुताबिक अपनी भेड़ बकरियां और गाय बहल भी लेते जाओ और मेरे लिए भी दुआ करना।
اور فرعون نے موسیٰ سے یہ گزارش کی کہ اپنی بھیڑ بکریاں اور گائے بیل بھی لیتے جاؤ اور ساتھ ہی ساتھ میرے لیے بھی اپنے خدا سے دعا کرنا۔ اور مصری ان لوگوں سے باجد ہونے لگے تاکہ ان کو ملک مصر سے جلد باہر چلتا کریں، کیونکہ وہ سمجھے کہ ہم سب مر جائیں گے۔ جب خدا نے ان پر یہ عذاب نازل کیا تو وہ سب ڈر گئے، پریشان ہو گئے کہ اتنی بلائیں خدا نے ہم پر نازل کی، مختلف طرح سے ہمیں سمجھانے کی کوشش کی، اور آخر کار یہ کیا کہ ہمارے پیلوٹوں کو مار دیا۔ تو اس سے پیشتر کہ ہم سب بھی اسی طرح ہلاک ہو جائیں، تم لوگ جو بنی اسرائیل کا قبیلہ ہے، تم لوگ ہمارے ملک سے چلے جاؤ۔ سو ان لوگوں نے اپنے گندے گندھائے آٹے کو بغیر خمیر دیے لگنوں سمیت کپڑوں میں باندھ کر اپنے کندھوں پر دھر لیا، اور بنی اسرائیل نے موسیٰ کے کہنے کے موافق یہ بھی کیا کہ مصریوں سے سونے چاندی کے زیور اور کپڑے مانگ لیے، اور خداوند نے ان لوگوں کو مصریوں کی نگاہ میں ایسی عزت بخشی کہ جو کچھ انہوں نے مانگا انہوں نے دے دیا، سو انہوں نے مصریوں کو لوٹ لیا۔ یہاں پہ ہم کلام مقدس کے اندر دیکھتے ہیں کہ چونکہ مصری جو تھے وہ بنی اسرائیل کے خدا سے اب ڈر گئے تھے، اور ان کو یہ ڈر تھا کہ اب ہم بھی ہلاک نہ ہو جائیں، اس لیے بنی اسرائیل نے مصریوں سے جو جو کہا وہ مانتے گئے، اور جو جو چیزیں انہوں نے ان سے چاہی وہ لے لی۔ تو یہ پس منظر ہے کہ جب خدا نے موسیٰ کو آواز دی اور کہا کہ تم قوم بنی اسرائیل کی گلابانی کرو اور ان کو ملک مصر سے، فرعون کی غلامی سے نکال لو، تو یہ آخری عذاب تھا، یہ آخری جو ہم نے وبا پڑی کہ خدا نے ملک مصر کے اندر تمام مصریوں کے جو پیلوٹے تھے ان کو مار دیا۔ اس کے بعد انہوں نے جلدی جلدی جو تھا وہ بنی اسرائیل کو اپنے ملک سے رخصت کیا، اور فرعون نے موسیٰ اور ہارون کو بلا کر ان سے کہا کہ تم بنی اسرائیل کو ملک مصر سے لے کر نکل جاؤ اور اپنے خدا کی عبادت کرو اور ہمارے لیے بھی دعا کرنا۔ اب یہاں پہ ہمیں یہ سارا پس منظر ملتا ہے، اس سے پہلے پیچھے جو جتنے بھی واقعات ہیں وہ بھی کلام مقدس کے اندر لکھے ہوئے ہیں، لیکن یہ آخری جو بلا تھی، آخری جو عذاب تھا جو خدا نے ملک مصر پر نازل کیا، وہ آپ کے سامنے میں نے پیش کیا ہے اس کے پس منظر کے طور پر، کیونکہ اس عذاب کے بعد فوراً فرعون نے موسیٰ اور ہارون کو بلایا اور ان کو اجازت دے دی اور ان کو ملک مصر سے جانے کے لیے کہا۔ تو ہم نے پچھلے سیشن میں یہ سیکھا تھا کہ جب بنی اسرائیل جو تھے وہ ملک مصر کے اندر داخل ہوئے تھے تو وہ کل 70 جانیں تھیں، اور یوسف جو تھا وہ پہلے سے ہی مصر کے اندر موجود تھا۔ یعقوب کا گھرانہ یعنی اسرائیل کا گھرانہ جس کو بنی اسرائیل کہا جاتا ہے، وہ جب ملک مصر کے اندر داخل ہوئے تب ان کی تعداد 70 تھی۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ جب وہ یہاں سے نکلنے لگے ہیں تو اس وقت ان کی تعداد کتنی تھی۔ کلام مقدس کے اندر 12 باب کی خروج، اس کا 12 باب اور اس کی 37 آیت ہم پڑھتے ہیں۔ کلام مقدس کے اندر یہ لکھا ہے، اور بنی اسرائیل نے رامسیس سے سکات تک پیدل سفر کیا اور بال بچوں کو چھوڑ کر وہ کوئی 6 لاکھ مرد تھے، کل 6 لاکھ مرد۔ کلام مقدس میں ہمیں واضح طور پر ملتا ہے آج کے سوال کا جواب، خروج کی کتاب اس کا 12 باب اور اس کی 37 آیت کے اندر، کہ بال بچوں کو چھوڑ کر وہ کل 6 لاکھ مرد تھے۔ جب جو بنی اسرائیل تھے وہ ملک مصر کے اندر داخل ہوئے، ان کی تعداد تھی 70، اور جب وہ ملک مصر سے نکلتے ہیں تو اس وقت ان کی تعداد بال بچوں کو چھوڑ کر 6 لاکھ مرد تھے۔ تو آج کے سوال کا جواب
ہمارے پاس ہے جس کا حوالہ ہے خروج کی کتاب، اس کا 12 باب اور اس کی 37 آیت۔ اس کے علاوہ بھی ہم آگے اگر پڑھیں تو آگے اس کی ہمیں مزید تفصیل بھی ملتی ہے۔ آگے 38 آیت میں لکھا ہے، اور ان کے ساتھ ایک ملی جلی گروہ بھی گئی، اور بھیڑ بکریاں اور گائے بیل اور بہت چوپائے ان کے ساتھ تھے، اور انہوں نے اس گندے ہوئے آٹے کی جسے وہ مصر سے لائے تھے بے خمیری روٹیاں پکائیں، کیونکہ وہ اس میں خمیر دینے نہ پائے تھے، اس لیے کہ وہ مصر سے ایسے جبرن نکال دیے گئے کہ وہاں ٹھہر نہ سکے اور نہ کچھ کھانا اپنے لیے تیار کرنے پائے۔ تو یہ اس کا ہمیں جواب جو ہے، خدا نے بنی اسرائیل کو ملک مصر کے اندر جتنا ان پر ظلم ہوا، جتنی ان پر تکالیف اٹھائی گئیں مصریوں کی طرف سے، خدا نے بنی اسرائیل کو برومند کیا اور ان کو نسل کو بڑھایا، اور 70 جانیں ملک مصر کے اندر بنی اسرائیل کی داخل ہوئیں، لیکن جب وہ وہاں سے نکلے تو بال بچوں کو چھوڑ کر 6 لاکھ مرد تھے۔ تو آج کا جو سوال تھا وہ یہ تھا کہ بنی اسرائیل جب ملک مصر سے نکلے تو ان کی تعداد کتنی تھی؟ تو اس کا جواب ایک دفعہ پھر بحوالہ میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں۔ خروج کی کتاب اس کا 12 باب اور اس کی 37 آیت میں آج کے سوال کا جواب ہے، اور ایک دفعہ پھر آپ کے سامنے پڑھتا ہوں۔ اور بنی اسرائیل نے رامسیس سے سکات تک پیدل سفر کیا، اور بال بچوں کو چھوڑ کر وہ کوئی 6 لاکھ مرد تھے۔ تو آج کے سوال کا جواب ہے کہ قوم بنی اسرائیل جب ملک مصر سے نکلے تو ان کی تعداد بال بچوں کے علاوہ 6 لاکھ مرد تھے۔ کلام مقدس کا پڑھا، سنا، سمجھا اور قبول کیا جانا ہم سبوں کے لیے باعث برکت اور باعث نجات ٹھہرے۔ آمین۔